बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक तरफ तो पाकिस्तान की सियासत के अंदर खलबली, एक चीफ मिनिस्टर केपीके के चीफ मिनिस्टर अपने बानी से मुलाकात करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुलाकात हो नहीं रही है। वजीर आजम से बात की, मुलाकात नहीं हुई। हाईकोर्ट की तरफ गए, हाईकोर्ट ने कहा मुलाकात होगी, मुलाकात नहीं हुई। आखिरकार अडियाला के बाहर धरना देकर बैठ गए कि मेरी मुलाकात नहीं होगी तो मैं काबीना नहीं बनाऊंगा। सो किस तरीके से केपीके का सूबा, जो कि 4 करोड़ की आबादी रखता है और इस टाइम पर सबसे अहमियत का हामिल सूबा है, इसलिए क्योंकि वो फ्रंट लाइन पर है दहशतगर्दी के हवाले से, कैसे चलेगा, किस तरीके से मामला आगे बढ़ेगा, और क्या किसी एक शख्सियत के हवाले से अगर मुलाकात नहीं हो पाती, इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो पाती, तो क्या पूरा सूबा रुका रहेगा, किस तरीके से आगे बढ़ेगा। विल टॉक अबाउट दैट इन द शो। लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत ने इस टाइम पर एक बड़ा कदम उठाया, और वो बड़ा कदम यह है कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत तहरीके लब्बैक पाकिस्तान टीएलपी को कलअदम भी करार दे दिया गया है और दहशतगर्द जमात भी करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का रास्ता नहीं इख्तियार किया गया कि सुप्रीम कोर्ट के रास्ते के अंदर रखने हो सकते हैं, वो रखनों को अबूर करने के लिए एंटी टेररिज्म एक्ट का इस्तेमाल किया गया है और टीएलपी को इस टाइम पर साइड पर कर दिया गया है। क्या वो एक पॉलिटिकल जमात के तौर पर आगे चलती रहेगी या नहीं चलती रहेगी, ये भी एक अहमियत का सवाल है। और कल एक मुलाकात होनी है, कल मुलाकात होनी है इस्तांबुल में अफगान तालिबान और पाकिस्तान हुकूमत के दरमियान। ये मुलाकात इंतहाई अहमियत की हामिल होगी क्योंकि दूसरा राउंड होगा सीज फायर के बाद, जब बातचीत आगे बढ़ेगी और निटी ग्रिटीज के ऊपर बातचीत होगी, यानी वो मैकेनिज्म जो सारी सर्वेलेंस का कि दहशतगर्दी अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान की तरफ ना हो, वाइस वर्सा किसी भी तरीके से कोई नागहानी सूरत हाल ना पैदा हो जाए। ये मुलाकात होनी है। अब इस मुलाकात से पहले ही बहुत सारी कटाई पड़ चुकी है, इसलिए क्योंकि कुछ दिन के अंदर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं। ये बात अलग है कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस की वजह से बहुत सारे इस तरह के मामलात को बिल्कुल कंप्लीटली टका टोकरी या कंप्लीटली खत्म कर दिया गया, सबोटाज कर दिया गया, बट एट द सेम टाइम वो जानी नुकसान भी हुआ। उस जानी नुकसान के हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ इस टाइम पर मौजूद है राना सनाउल्लाह साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, मुशीर हैं वजीर आजम के बराए सियासी उमूर। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने ज्वाइन किया। राना साहब, सबसे पहले तो जरा टीएलपी की बात कर लेते हैं। आप लोगों ने बैन लगाया, इससे पहले पीटीआई ने 2021 में बैन लगाया था। बैन तो लगा लिया, एक्सट्रीमिज्म की बात भी हो गई, लेकिन ये मामला कब तक इस तरह से चल सकेगा कि बैन लग जाए और उसके बाद किसी भी तरीके से कोई वोलेटिलिटी डेवलप ना हो। राना साहब, मामला ये है कि टीएलपी के ऊपर विद एविडेंस जो है वो 2021 में पाबंदी लगाई गई और उस पाबंदी के बाद जो है वो एक बकायदा अंडरटेकिंग के ऊपर जो रिकॉर्ड में मौजूद है कि आइंदा वो किसी किस्म की ऐसी एक्टिविटी जो तशद्दुद और दहशत गर्दी के ऊपर, जिसमें आपके इल्म में ही है कि लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के ऊपर हमला, सरकारी इमारतों का जलाओ गिराओ, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज के लोगों को अगवा करना, ये सारी चीजें जो हैं ये मौजूद हैं। इस किस्म का सारा क्राइम जो है, तो अब उसके बाद 2025 में, इससे पहले भी एक मरतबा गालबन कोई 23 में शायद वाकया हुआ था, लेकिन वो इतने बड़े स्केल पे नहीं था। तो उस एविडेंस की बुनियाद के ऊपर अंडर एंटी टेररिस्ट एक्ट जो है ये पाबंदी लगाई गई है और टीएलपी को वो ग्राउंड्स जिनकी बुनियाद पे पाबंदी लगाई गई है वो विद इन 3 डेज मुहैया की जाएंगी और नेक्स्ट विद इन 30 डेज टीएलपी के जो भी लोग हैं वो अपील कर सकते हैं, अपना मौक़िफ़ दे सकते हैं और उसके बाद अगर वो फैसला अपील में बरकरार रहता है तो फिर दे आर फ्री टू चैलेंज दैट इन कोर्ट ऑफ लॉ। वो जो है वो रिट जुरिसडिक्शन में इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो मौजूदा हुकूमत ने जो एक्ट किया है वो इन अकॉर्डेंस विद लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन किया है और वो अपीलेबल है, चैलेंजेबल है। ये चीजें जो है वो ऑन रिकॉर्ड आके अवेल्यू हो सकती हैं। तो मैं तो ये कह रहा हूं कि पीटीआई ने जो है वो खुद इस नतीजे पे पहुंची थी, उनकी गवर्नमेंट, और उस वक्त की अगर बानी पीटीआई की, उस वक्त के वज़ीर आज़म की अगर वो स्पीच आप उसको देखें या उसके अल्फाज पे गौर करें
تو یہ بات جچتی نہیں ہے جو وہ اس وقت کر رہے ہیں. وہ جو بات کر رہے ہیں، لیکن اس ٹائم پہ فواد چودھری صاحب تھے، وہ اس کو جو ہے وہ ابھی بھی سپورٹ کرتے ہیں. لیکن رانا صاحب، یہ بات یہاں تک پہنچی، اس کا مطلب ہے کہ وہ تمام اقدامات جو کہ معاملے کو اتنی طول پکڑنے سے پہلے لیے جاتے ہیں وہ فیل ہو گئے. میں نے سنا تھا مذاکرات بھی ہوئے، کوئی بات چیت بھی ہوئی، کوئی کانٹیکٹ بھی ہوا. وائی ڈڈ اٹ فیل؟ وہاں کیا مسئلہ ہو گیا؟ انہوں نے بات نہیں سنی، چلے آئے اسلام آباد کی طرف، دوڑنے کی طرف. کیوں؟ وائی؟ دیکھیں، اس میں مذاکرات کا تو مجھے نہیں معلوم کہ وہ کب ہوئے یا کس سے ہوئے، لیکن رابطے ضرور ہوئے. اور متعدد لوگوں نے، جن کا مجھے بھی علم ہے اور میں نے بھی انہیں یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ اس لانگ مارچ کو منسوخ کر دیں اور آپ یہ ارادہ ترک کر دیں جو انہوں نے اسلام آباد میں آ کے جو ہے وہ جو فارن ایمبیسیز کا ایریا ہے وہاں پہ جا کے ایک جو ہے وہ بڑے ملک کی ایمبیسی کے سامنے وہ جا کے احتجاج کرنا چاہتے تھے. رائٹ. لیکن اس بات پہ اوپر عمل ہو نہیں سکا. اگر یہ ہو جاتا اور وہ یا تو اس مارچ کو شروع ہی نہ کرتے، اور اگر شروع کیا تھا تو اس کو جو ہے وہ ختم کر دیتے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کے لیے بھی اور ملک کے لیے بھی بہتر ہوتا. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکا. اچھا، بدقسمتی سے کام نہیں ہو سکا رانا صاحب، اور وہ کام ہے ملاقات کرانے کا. عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی، سی ایم صاحب کی. وزیر اعظم سے بات کی انہوں نے کہا ملاقات کے لیے بات کرتا ہوں، وہ نہیں ہو پائی. ابھی تک وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ان کی ملاقات ہو جائے. عدالت وہ چلے گئے، عدالت نے کہہ دیا ملاقات ہو جائے، لیکن اس کے باوجود بھی ملاقات نہیں ہو سکی. آج ان کو الٹیمیٹلی اڈیالہ کے باہر دھرنا دینا پڑ گیا کہ میں نے تو کابینہ ہی نہیں بنانی جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی. وہ کیوں نہیں ہو پائی ملاقات؟ دیکھیں، اس میں جو ہے وہ اگر آپ جو ہے وہ سسٹم کے ساتھ چلیں تو آپ کے لیے بھی آسانی رہتی ہے اور معاملات بھی جو ہے وہ بہتر انداز سے جو ہے وہ انجام پاتے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی کے نے منتخب ہونے کے بعد جو تقریر فرمائی وہ تو ایسے تھا جیسے کوئی ٹارزن کی واپسی ہو رہی ہے، اور وہ انہوں نے اپنے آپ کو اس طرح سے دکھایا کہ بس اب جو ہے وہ میں آیا چاہتا ہوں اور ہر چیز جو ہے وہ دھرم بھرم کر دوں گا اور کوئی چیز میرے سامنے ٹھہر نہیں سکے گی. تو اب انہیں میرا خیال ہے کہ معلوم ہوا ہوگا کہ ایک چیف منسٹر جو ہے وہ ایک آئینی، ایک قانونی آفس ہوتا ہے، اور اس آفس کی بھی اپنی لمیٹیشنز اور اس کی اپنی جو ہے وہ حدود و قیود ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ایک چیف منسٹر آ جائے تو وہ ہر ادارے کو للکارے، ہر حکومت کو للکارے، پورے ملک کو للکارے، اور وہ ایسا بیان دے کہ جی میں تو جو ہوں تو ہر چیز جو ہے وہ اب میرے سامنے جو ہے وہ بالکل مٹی ہے. تو میرا خیال ہے کہ چیف منسٹر صاحب کے ساتھ جو ہے وہ کچھ ایسا ہونا چاہیے تھا کہ انہیں ان کے پاؤں جو ہے نا وہ زمین پہ آ جاتے. وہ تو اس دن جو ہے وہ یعنی خلا میں جو ہے وہ پرواز کر رہے تھے. تو میرا خیال ہے کہ اب ملاقات ان کی ہو جائے گی اور انہیں حقیقت کا احساس ہوگا، تو میرا خیال ہے کہ معاملات بھی ٹھیک انداز سے چلیں گے. رانا صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان پاؤں زمین پر لانے کے لیے ان کا بازو مروڑا گیا جان بوجھ کے؟ Is that what you're saying? نہیں، بازو نہیں مروڑا گیا. معاملہ یہ ہے کہ ہر جو ہے وہ یعنی آفس جو ہے اس کی اپنے اختیارات ہوتے ہیں، اس کی اپنی حدود اور لمیٹیشنز ہوتی ہیں. ایک آدمی یہ کہے کہ میں کیونکہ چیف منسٹر منتخب ہو گیا ہوں تو اب میرے اوپر جو ہے وہ کوئی آئین، کوئی قانون جو ہے وہ میرے سامنے کوئی چیز ہی نہیں ہے. جس طرح سے انہوں نے ایک جملہ بولا کہ میں عاشق عمران ہوں اور میں عشق رمضان میں، عشق عمران میں مارا جاؤں گا. وہ بھئی تم ایک کانسٹیٹیوشنل ایک صوبے کے سربراہ منتخب ہوئے ہو جس کی تقریباً کوئی
جو ہے وہ 3-4 کروڑ کے قریب جو ہے وہ آبادی ہے. تو وہ باقی لوگوں کا کیا قصور ہے؟ تم تو کسی کے عشق میں مارے جانے کے لیے جو ہے وہ سر بکف ہو گئے ہو، تو باقی صوبہ کون چلائے گا؟ تو اسی طرح کا وہ جو ہے وہ سمجھتے تھے کہ جب میں جاؤں گا ڈیالہ جیل کی طرف تو ہر چیز جو ہے وہ میرے سامنے جو ہے نا وہ ڈھیر ہو جائے گی. ایسا نہیں ہوگا. وہ شاید انہیں قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈالنا ہوگا، اس کے مطابق چلنا ہوگا، اور انہیں وہیں سے اختیارات اپنے لینے ہوں گے. وہ تو شاید اس لیے بول رہے ہوں گے نا، جیسے ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار، تو وہ والے عشق کی بات کر رہے ہوں گے. لیکن اس ٹائم پر انہوں نے کابینہ بنانی ہے. رانا صاحب، کابینہ نہیں مکمل ہو رہی. وہ کہہ رہے ہیں جب تک ہم عمران خان صاحب سے بات نہیں کریں گے تو کابینہ نہیں بن سکتی ہے ان کی گو ہیڈ کے بغیر. تو اب ملاقات کب ہوگی؟ دیکھیں چیف منسٹر صاحب تو اس وقت یعنی ابھی ان کی کیبنٹ ہی مکمل نہیں ہوئی. وہ کہہ رہے ہیں میں نے کیبنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی اجازت سے بنانی ہے. وہ کیبنٹ بنائیں گے. حالانکہ وہ اس وقت کانوکٹ ہیں اور وہ کسی سیاسی جماعت کا نہ کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں، نہ کسی کی رہنمائی کر سکتے ہیں. اس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے. وہ ہوا تو میاں نواز شریف صاحب کے خلاف تھا، لیکن اب نافذ ان کے اوپر ہو رہا ہے. تو ملاقات میرا خیال ہے کہ ان کو جب ہائی کورٹ میں وہ گئے ہیں تو وہاں سے جو ان کو اجازت ملی ہے، تو میرا خیال ہے کہ شاید سیٹرڈے سنڈے آف ہوتا ہے تو منڈے یا ٹیوزڈے کو ہو جائے گی، یا شاید آج ہو گئی ہو. لیکن رانا صاحب جس فیصلے کی بات کر رہے ہیں نا کہ تھا تو نواز شریف صاحب کے لیے، لیکن اس ٹائم پہ عمران خان صاحب کے گلے پڑ گیا ہے، وہ اپنی جگہ پر موجود تھا. لیکن اس کے باوجود بھی آپ لوگ گائیڈنس لینے کے لیے لندن سے نواز شریف صاحب سے رجوع کیا کرتے تھے. دیٹس آلسو اے فیکٹ، رائٹ رانا صاحب؟ دیکھیں آپ کے علم میں ہوگا کہ میاں صاحب کو جو ہے وہ سپریم کورٹ کے آرڈر کی بنیاد کے اوپر مسلم لیگ نون کی صدارت سے علیحدہ کیا گیا تھا، اور ان کی صدارت میں جو فیصلہ ہوا تھا سینٹ کے ٹکٹوں کا، تو وہ ٹکٹ جو ہے وہ منسوخ کر دیے گئے تھے. ہمارے کینڈیڈیٹ ہی سینٹ الیکشن میں جو ہے وہ آزاد ہو گئے تھے. وہ فیصلہ منسوخ ہو گیا تھا. تو اب اگر یہ کیبنٹ کا فیصلہ جو ہے وہ ان سے کرواتے ہیں تو مجھے تو لگتا ہے کہ وہ فیصلہ بھی جو ہے وہ کالعدم ہو جائے گا. وہ کیبنٹ انلیگل ڈکلیئر ہو جائے گی. سو آپ لوگ کیبنٹ کو انلیگل ڈکلیئر کرنے کے لیے عدالت سے رجوع کریں گے، یا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آٹومیٹکلی اس طرف چلا جائے گا معاملہ؟ دیکھیں نہیں، آٹومیٹکلی تو نہیں ہوگی. کوئی چیلنج کرے گا تو ہوگی. اور میں اس وقت کوئی جو ہے وہ پورے جو ہے وہ وثوق سے نہیں کہہ سکتا کہ چیلنج ہوگا یا نہیں ہوگا، یا گورنر صاحب جو ہے وہ اس کے اوپر کیا ویو لیں گے. اوتھ لینے سے پہلے ان کا اس بارے میں کوئی استفسار ہوگا یا نہیں ہوگا. لیکن the decision of سپریم کورٹ از دیئر کہ کوئی کانوکٹ جو ہے وہ کسی سیاسی جماعت کے معاملات کو نہ چلا سکتا ہے، نہ چیئر کر سکتا ہے، نہ کوئی فیصلے اس کے جو ہے وہ لیگل تصور ہوں گے. سو آپ لوگ فیصلے کی امپلیمنٹیشن کے لیے کوئی بات چیت کر رہے ہیں حکومت کے اندر؟ اس بارے میں کوئی سر جوڑے ہوئے ہیں؟ جی یہ چیزیں تو اگر میں یہ بات کر رہا ہوں تو لازمی بات ہے کہ اس کے اوپر ہماری غور و فکر تو ہے نا. انٹرسٹنگ. باقی جب وقت آئے گا تو پھر اس کو دیکھیں گے. تو عمران خان صاحب کو بلا شفٹ کرنے کے اوپر بھی کوئی غور و فکر ہو رہی ہے رانا صاحب یا نہیں؟ نہیں دیکھیں، عمران خان صاحب جو ہے وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، وہ کانوکٹ ہے. ان کو گورنمنٹ کو کسی جگہ بھی جو ہے وہ موو کرنے یا کروانے کے لیے عدالت کی پرمیشن، عدالت کی کا حکم جو ہے وہ ضروری ہوگا. تو اس لیے وہ ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ حکومت اپنی مرضی سے ہی جو ہے ان کو جہاں کہیں مرضی لے جائے. ہاں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ جیل میں ان کی صحت یا ان کی سیکورٹی سے متعلقہ ان کے کوئی اپریہینشنز ہیں تو وہ کورٹ کو اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر وہ کورٹ کو اپلائی کریں گے تو وہاں پہ پھر گورنمنٹ اپنا موقف جو ہے وہ دے گی. لیکن
رانا صاحب یہ تو وہ ہے نا جو ہو یا ہو سکتا ہے یا پروبیبلٹی ہے یا قانونی طور پر ہو سکتا ہے. میں پوچھ رہی ہوں حکومت جو ہے وہ اس ٹائم پر اس بارے میں سوچ رہی ہے, کوئی سوچ بچار ہو رہا ہے یا نہیں؟ نہیں, گورنمنٹ کے زیر غور یا زیر تجویز کوئی اس قسم کی بات نہیں ہے. یہ عمران خان صاحب کی صوابدید ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا رائٹ بنتا ہے یا ان کی صحت یا کوئی سیکورٹی ایشوز ہے تو وہ عدالت میں جا سکتے ہیں. وہاں پہ گورنمنٹ آن میرٹ جو بنتا ہوا اس کے مطابق موقف اختیار کرے گی. رائٹ. رانا صاحب ذرا تو کل والی ملاقات ہونی ہے, آپ لوگوں نے ابھی تک ملاقات عمران خان صاحب کی سی ایم کی تو نہیں کرائی, لیکن ایک امپورٹنٹ ملاقات کل ہونی ہے اور وہ ہونی ہے استنبول کے اندر افغان طالبان اینڈ پاکستان کی گورنمنٹ کی. اس ملاقات میں میکنزم, سیکیورٹی میکنزم کو بڑا پراپرلی سیٹ کر رہا ہے, لیکن کچھ دنوں کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں رانا صاحب. اب ان کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں کہ کل کے مذاکرات کے بعد کوئی دیر پا امن قائم ہو سکے گا یا نہیں؟ نہیں جی, یہ دیر پا امن جو ہے, امن کوئی آپ کو بیگ کرنے سے کوئی امن آپ کو خیرات میں نہیں دیتا. امن جو ہے وہ آپ نے اپنے طاقت بازو پہ لینا ہوتا ہے. یہ جو نیوکل پاور ہونا جو ڈیٹرنس ہے وہ کوئی کسی پہ حملہ کرنے کے لیے نہیں, وہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ ایک نیوکل پاور ہیں, آپ ایک قوت ہیں, تو وہ اس بات کی ضمانت ہے کہ آپ کے اوپر کوئی اگریشن نہیں ہوگا, وہ آپ کے لیے امن کی ضمانت ہے. تو یہ امن جو ہے وہ ہم نے اپنی مائٹ اور اپنی طاقت سے حاصل کرنا ہے. رائٹ. اور یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ افغانستان کی سائڈ پہ جو ان کے ساتھ میزبانی کا, مہمانداری کا, اسلامی بھائی چارے کا جو سلوک ہونا تھا وہ ہو چکا. صحیح. اس کے جواب میں جو ہمیں ہمارے پیاروں کی, ہمارے افسروں, نوجوانوں اور لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کی لاشیں جو ہے وہ دی گئی ہیں. وہ جنازے ہم جتنے اٹھا چکے ہیں وہ اینف از اینف. اب اس طرف سے اگر دہشت گردی ہوگی تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا جس طرح سے ایک دفعہ دیا گیا ہے. اوکے. تو اب اس میں کوئی جو ہے وہ روح رایت یا تبدیلی نہیں ہے. باقی اس سے متعلقہ جو چیزیں ہیں اس کے اوپر بات چیت پہلے بھی ہوئی ہے, اب بھی ہوگی, اس کو طے کر لیں. لیکن یہ اب ایک اٹل فیصلہ ہے, اس کے اوپر جو ہے وہ عسکری اور پولیٹیکل لیڈرشپ پوری طرح سے متفق ہے اور اس کو جو ہے وہ انفورس کیا جائے گا. لیکن رانا صاحب ابھی انفورس کیا جائے, جب سے ہماری سیز فائر ہوئی ہے تب سے بھی ابھی وہ ایک دہشت گرد جو خودکش بمبار ہے وسیم, اس نے بھی اعتراف کیا کہ ادھر تربیتی کیمپ بھی ہیں, ادھر بھرتیاں بھی ہوتی ہیں, وہ ساری چیزیں ابھی بھی چل رہی ہیں. ابھی کچھ دن کے اندر بھی دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں. تو اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے کہ وعدہ کیا جاتا ہے پھر بھی واقعات ہوتے چلے جاتے ہیں دہشت گردی کے, پھر کیا سٹیپس لیے جائیں گے؟ نہیں دیکھیں, ابھی یہ نیٹ ورک تو خیر وہ خودکش بمبار کی جو بیان ہے, اعترافی بیان ہے, اس کے بغیر بھی معلوم ہے. اگریڈ. ہماری انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے وہ اس بات کے اوپر پوری طرح سے جو ہے وہ قادر ہیں کہ وہ ان چیزوں کی خبر ان کو ہے. کہاں کہاں پہ ٹریننگ سینٹر ہے, کہاں کہاں پہ خودکش تیار ہو رہے ہیں, کہاں سے جا کے پلاننگ ہوتی ہے, پھر کہاں پہ تشکیلیں ترتیب پاتی ہیں اور کیسے ان کو جو ہے وہ پاکستان میں بھیجا اور داخل کیا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں ہیں اور ان کے جو کمین گاہیں کہیں یا ان کے اڈے کہہ لیں, انہی کے اوپر سٹرائکس ہوئی ہے اور ان کو تباہ کیا گیا ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ سبھی کو تباہ کر دیا گیا, ابھی بھی کچھ ہوں گے. رانا صاحب I'm sorry ہم کریں گے شارٹ, لیکن مجھے یہ بتا تو افغان طالبان اس بات ان کمین گاہوں کو, ان تربیتی کیمپوں کو ڈسمینٹل کرنے کی ول رکھتے ہیں یا نہیں؟ ہماری اسیسمنٹ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ پوری طرح سے چاہتے نہیں ہیں. اچھا. اور دوسرا یہ ہے کہ شاید وہ اس بات کے اوپر پوری طرح سے جو ہے وہ ان کی اہلیت بھی نہیں ہے ان چیزوں کو ختم کرنے کی. اوکے.
تو یہ بات ان بٹوین ہے. ٹھیک ہے ان کو رانا صاحب ویری کوئکلی، میرے پاس 2 منٹ رہ گئے ہیں، میرے پاس 2 منٹ رہ گئے ہیں. مجھے یہ بھی بتائیے گا یہ انڈرسٹینڈنگ جو ہے یہ کچھ اور ممالک کے ساتھ بھی تھی؟ یہ جو ہم لوگوں نے پریسیژن اسٹرائکس کی ہیں کچھ اور ممالک کو بھی ہم لوگوں نے آن گراؤنڈ ان کانفیڈنس لیا تھا یا نہیں لیا تھا؟ نہیں، یہ پھر ان ممالک کے لیے جو ہے نا یہ صورتحال جو ہے وہ ایک ادروائز ہو جائے گی. ڈپلومیٹک جو ہے وہ آداب میں یہ چیزیں جو ہیں یہ اگر کسی بھی ملک نے، جو کہ یقیناً ایسا ہے کہ کسی بھی ملک نے اگر آپ کے ساتھ کانفیڈینشلی کسی بات پہ بات نام نہ لے رانا صاحب، لیکن مجھے بتا دیں کہ ایک سے زیادہ ممالک تھے جن کو ہم نے کانفیڈنس میں لیا تھا؟ جی بالکل، ہمارے جو اپنا جو ہے وہ صحیح ہمدرد اور ہمارے جو ہمیشہ کے جو ہماری خیرخواہی چاہتے ہیں، ہم ان کی چاہتے ہیں، تو وہ اس سارے معاملے میں ہمارے ساتھ ہیں. اور جو پہلے ہم خیرخواہی نہیں چاہتے تھے وہ ممالک یا ملک جو پہلے خیرخواہی نہیں چاہتے تھے لیکن اب ہمارے ساتھ بڑے اچھے ہیں، وہ بھی اس میں شامل تھے رانا صاحب؟ نہیں، جو ہمیشہ نہیں چاہتے تھے اور آج کل بھی نہیں چاہتے وہ رانا صاحب نہیں ہے. جو پہلے تو اسی کی طرف جو پہلے چاہتے تھے وہ نہیں، جو پہلے نہیں چاہتے تھے خیر خواہی اور اب چاہتے ہیں. ہاں، جو آج کل چاہتے ہیں، بالکل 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 ہمارے ساتھ ہیں. اس وقت پاکستان جو ہے وہ دنیا میں یعنی اپنا ڈپلومیٹک جو ہے وہ لیول پہ یا سطح پہ جو ہے وہ پاکستان بہت کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے. ویری انٹرسٹنگ، تھینک یو ویری مچ ثناء اللہ صاحب، آپ نے کنفرم کر دیا، ایٹ لیسٹ 2 ممالک میرے ذہن میں کنفرم ہو گئے ہیں. تھینک یو فار جوائننگ می ان دی پروگرام، اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد ذرا پی ٹی آئی کا موقف لیتے ہیں کہ جو پوری صورتحال ہے ابھی بہت زیادہ کشیدگی ہو گئی ہے، اس کو ٹائی ڈاؤن کیسے کرنا ہے، میلو ڈاؤن کیسے کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، ایسے ہی چلنا ہے. آفٹر بریک ویلکم بیک آفٹر بریک. شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکرٹری اطلاعات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ شیخ صاحب، آپ نے جوائن کیا. شیخ صاحب، ایک تو سی ایم کے پی کے فیصلہ لے چکے ہیں ہائی کورٹ سے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی. ناؤ از کلیئرلی سیڈ اٹ کہ جب تک ملاقات نہیں ہوگی تب تک آگے کا کوئی لاہے عمل طے نہیں ہو سکتا. مجھے یاد ہے آپ نے لاسٹ ویک میرے شو میں بتایا تھا کہ اگر تو عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو یہ جو ان کے پاس اتھارٹی ہے سی ایم کے پاس کہ وہ اپنے تئیں کابینہ بنا سکتے، بٹ دا سی ایم ہیز ریفیوز ٹو ڈو سو. اب کیا کریں، اسٹینڈ اسٹل؟ نہیں، آئی ڈونٹ ایگزیکٹلی سے دیٹ کہ وہ اپنے تئیں بنا سکتے ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ جب تک ان کی ملاقات نہیں ہو جاتی عمران خان صاحب تک، ہی از دا چیف منسٹر، وہ کوئی ایسا ارینجمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. مجھ سے شاید آپ نے منسٹر گوہر کے ریفرنس سے ایک شارٹ اس کا پوچھا تھا، تو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ہو تو سکتا ہے، پرانی کیبنٹ کو بھی وہ کیا جا سکتا ہے، بٹ یہ ٹوٹلی ڈسکریشن جو ہے عمران خان صاحب نے سہیل آفریدی صاحب کو دی ہے کہ وہ خود وہ کریں گے. پرپوزڈ کیبنٹ تب تک نہیں فائنلائز اور اناؤنس ہوگی جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو جاتی. بٹ اگین دین آرٹیکل 129 سب سیکشن 2 gives him this authority under the constitution of پاکستان کہ وہ بغیر کیبنٹ کے بھی چلا سکتے ہیں سلسلہ. سو وہ سارے منسٹریاں خود سنبھالیں گے، خود سے چلائیں گے ساری چیزیں ود واٹ ایس اے سی ایم. آئین یہ کہتا ہے جی، آئین یہ کہتا ہے، میرے خیال میں آئین لکھنے والوں سے پوچھنا چاہیے انہوں نے یہ کیوں لکھا ہے. میں جاننا چاہ رہی ہوں نا شیخ صاحب، آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ آرٹیکل 129 کو کوٹ کر رہے ہیں، لیکن میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ پھر کس طریقے سے چلے گا یہ معاملہ. کیا وہ ساری منسٹریاں اپنے پاس رکھیں گے، اسپیشل اسسٹنٹس رکھیں گے؟ نہیں ایسے نہیں ہے. کچھ عرصہ یہ اس طرح چلایا جا سکتا ہے، مگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کیبنٹ میں آنی ہوتی ہیں. اس حوالے سے پھر ایک براڈر جو ہے وہ ڈسکشن ہو سکتی ہے، بٹ اگین سبجیکٹ ٹو دی اپروول آف عمران خان صاحب. تو یہ ایک سچویشن ہے جو ایسے رہے گی، اور تب تک وہ تمام پرانے لوگ جو علی امین صاحب کی کیبنٹ کا حصہ تھے وہ ممبر آف دی پروونشل اسمبلی ہے، اور وہ سب ایک ہی فیملی ہے، ایک ہی پولیٹیکل پارٹی ہے. سو ایک دوسرے کو ہیلپ کریں گے، کوئی ایسی بات نہیں. ٹرسٹ ہے اس کابینہ کے اوپر شیخ صاحب؟ سارے عمران خان کے ایم پی ایز ہیں، انہی کابینہ کے ایم پی ایز کے ووٹوں سے یہ دوسرے چیف منسٹر منتخب ہوئے ہیں. ایک آدمی ادھر ادھر نہیں ہوا. ایوری بڑی ٹرسٹ ایچ ادر. وہ جو لوگ ڈویژنس کی ہوا پھیلا رہے تھے، جب ووٹ آیا تو میرے خیال میں
सारी जो र्यूमर्स हैं वो खत्म हो गई। वो बात तो आपकी ठीक है कि वो ऑब्वियसली उन्होंने हलकों में भी जाना था, लोगों को मुंह भी दिखाना था। अगर वोट इमरान खान साहब के हैं केपीके के अंदर तो इधर उधर जाते तो मसला हो जाता। लेकिन ये बात तो आपको भी पता है कि ट्रस्ट का डेफिसिट तो था। आपस में काबीना की बड़ी इनफाइटिंग चल रही थी। इवन वो आपको याद होगा शकील साहब वर्सेस अली गढ़ साहब। हाँ जी, I don't think so. Why? Because Suhail was also part of that cabinet and was very close to Ali Amin Gandapur Saab. He was one of the 4-5 people considered जो कि उनके साथ हर मोबिलाइजेशन में आगे आगे रहते थे, and they were very close. ये हो गए, वो मीना खान साहब हो गए, और ये इस तरह के जो और नौजवान हैं, तो वो तो उनके बिल्कुल फ्रंट लाइन के जो थे वो उसके अंदर कैबिनेट के अंदर वो थे। तो मैं ये समझता हूँ कि कोई ऐसी बात नहीं है, सारे एक ही रिश्ते से जुड़े हैं और वो इमरान खान है। मुझे ये बताइएगा, कोई तवक्को है मुलाकात होने की भी रिसेंटली? क्योंकि थोड़ी देर पहले राना सनाउल्लाह साहब मेरे साथ मेरे प्रोग्राम में थे तो वो फरमा रहे थे कि सुहेल आफरीदी साहब का जो बिहेवियर था, जो एटीट्यूड था, जो लड़ने मरने वाली बातें थी, बड़ी इश्तियाल अंगेज टाइप थी। तो उनका रवैया माइल्ड हो, मेलो हो, तो कोई मुलाकातों का तरीकाकार भी, कोई रास्ता भी खोल सकता है। गैर संजीदा सी बात है। राणा साहब सियाने आदमी है, मुझे उनसे इस बात की तवक्को नहीं है, क्योंकि चीफ मिनिस्टर की तकरीर जो थी उसमें इस किस्म की बात थी, तो वो बड़ा रैश रवैया था। चीफ मिनिस्टर वहां पे 2 दफा अडियाला के सामने होके आए हैं, क्या रैश रवैया उन्होंने इख्तियार किया? वहां उन्होंने कोई मार कुटाई की, किसी के साथ बदतमीजी की, उनको जहां रोका गया वो वहीं रुक गए, वहीं बैठ गए, थोड़ी देर बैठे, वहां से वापस चले गए। डिडंट मेक एनी फायरी स्टेटमेंट देयर। बड़े कानून और आइन का एहतराम करते हुए बड़े डिसेंट तरीके से गए और बड़े डिसेंट तरीके से वापस आ गए। चलो मुझे बताने दे राणा साहब ने आगे क्या कहा। लेट मी पुट इट इन फ्रंट ऑफ यू। वो कहते हैं कि अब लगता है वो जरा माइल्ड हो गए हैं, तो अब मुलाकात का रास्ता खुल सकता है। तो वाकई में अब माइल्ड हो गए? मैं तो ये नहीं कह सकता। वो जो नजरियात होते हैं ना जी, उनको अल्फाज जो है माइल्ड नहीं कर सकते। वो इमरान खान के फलसफे, आप उनकी आज 4 सदा की तकरीर सुन लें। उन्होंने कहा कि ये सूबे में वही कुछ होगा जो खान साहब का सूबा है, खान साहब की हिदायत होगी और खान साहब के नजरिए के मुताबिक चलेंगे। सही। सो वो आज की तकरीर, ये ना हो कि कल राणा साहब कहें कि 4 सदा में तकरीर में उसने ये कहा था, तो इसलिए अब हम उसके इमरान खान से नहीं मिलेंगे। बच्चे वाला काम शुरू कर देता है इन्होंने। व्हाट इज दिस? ये क्या गुफ्तगू है? राणा साहब तो बादशाह आदमी है। वैसे उस टाइम पे भी बड़ा पता है, वो बच्चों वाली चीज तब भी लगती थी, मैं इनके कमरे से एसी निकाल लूंगा, मैं इनके कमरे से पंखा निकाल लूंगा, इनका टीवी बंद कर दो। उस टाइम पे ये लगती थी। आज वो बच्चों वाले काम कर रहे हैं, तो बच्चों वाला बारी बारी आप लोगों ने लगाई हुई है, तो अब हमारा क्या? चले ठीक है, कर रहे हैं तो अपना जोर मार लेना, अपना पे जोर मार लें, ठीक है, कर लें। किसी ने क्या कुतरला किया, को मिन्नत की है, अच्छा, तो अदालतों में जा रहे हैं ना, अदालत में जा रहे हैं। वो तो राइट है। वादा था शेख साहब, वो वादा था, कमिटमेंट थी, कोई दिलासा था, क्या था वो जो वजीर आजम साहब ने कहा था कि मैं मुलाकात के बारे में कुछ करता हूँ? वो जो फोन पे बात हुई थी सीएम साहब की। आई डोंट नो, मेरे ख्याल में उनकी बेबसी का इजहार था कि उनकी भतीजी वहां पे चीफ मिनिस्टर हैं, और ऑब्वियसली उन्होंने कहा होगा मैं उनसे पूछ के बताता हूँ, या फिर उन्होंने शायद कोई और इंदिया दिया हो कि उनसे ऊपर जो कोई अगर कोई है तो वो कह रहे होंगे शायद उनसे पूछ के बताता हूँ, मुझे से भी पूछ के बताता हूँ। दैट वाज अ वेरी लेम और बड़ा ज़ईफ किस्म का एक्सप्रेशन था, विच वाज नॉट योर लेम सा एक एक्सप्रेशन था। तो अभी जो सीएम साहब भी ऑब्वियसली उनकी भी है वोट्स हैं, ही इज नॉट एन अनइलेक्टेड मेंबर, ही इज एन इलेक्टेड मेंबर। वो भी कह रहे हैं ना खान साहब से पूछ के बताऊंगा। अच्छा, वैसे बाय द वे पीएमएलएन इस टाइम पर ये भी कह रही है कि किसी जमाने में जब डिस्क्वालिफिकेशन, मैं बिल्कुल आपकी बात का आंसर दूंगी। 4.5 करोड़ के सूबे पे एक एक वोट चीफ मिनिस्टर से लेके 92 एमपीएस तक को इमरान खान की तस्वीर के ऊपर मिला है, तो वो उनके पाबंद है। इस टाइम पर इमरान खान साहब डिस्क्वालिफाइड है, और डिस्क्वालिफिकेशन का मतलब यह है कि कोई डिसीजन नहीं ले सकते हैं किसी चीज पे। आपको नवाज शरीफ वाली सिचुएशन याद होगी कि जब उन्होंने काबीना बनाई थी तो उस टाइम पे वो काबीना कलअदम करार हो गई। हमें कोई नहीं याद, हमें कुछ भी याद नहीं है, हमें सिर्फ ये तुम्हें याद हो कि ना याद हो, हमें याद है जरा जरा। हमें बिल्कुल याद नहीं है, हम याद भी नहीं चाहते। हमें सिर्फ एक चीज का पता है, इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कायद है, इमरान खान हमारा बराबर है, इमरान खान की फलसफा नजरियात की बुनियाद पे हम MNA-MPA बन के आए हैं, और हम उन्हीं से उनकी दानिश जो है, उनकी जो इंटेलेक्ट है, हम उससे पूरा इस्तेफादा करेंगे चाहे जो मर्जी हो जाए। अच्छा, सो नाउ टेल मी, अगर एक स्टैंड स्टिल की सिचुएशन बन जाती है शेख साहब, फिर क्या? कितने अरसे तक काबीना के बगैर चलेगा मामला? फिर सिर्फ हमारे लिए स्टैंड स्टिल है क्या? पाकिस्तान की हुकूमत की अमलदारी नहीं है उस सूबे के अंदर? और जो हमारी सूबाई हुकूमत के लिए स्टैंड स्टिल होगा, वो फिर मुल्क में बाकी हुकूमतों के लिए भी स्टैंड स्टिल होगा। ये हर कोई जान ले इस बात। कैसे होगा स्टैंड स्टिल? क्या करेंगे?
کچھ ہو سکتا ہے, بہت کچھ ہو سکتا ہے. وائی ڈو یو وانٹ می ٹو, بہت کچھ ہو سکتا ہے. یہاں کیا ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا اسٹینڈ اسٹل ہو سکتا ہے, کیا ہو سکتا ہے؟ بہت ہو سکتا ہے. یہاں فیڈرل ادارے نہیں ہیں, کیسے کام کریں گے؟ یہاں فیڈرل ادارے کیسے کام کریں گے؟ کیسے کریں گے؟ مجھے آپ بتائیں نا. کسی آپ کی کام نہیں ضرورت کرنے دیں گے کہ اگر چیف منسٹر نہ چاہے تو کیا فیڈرل گورنمنٹ کا کوئی ادارہ یہاں کام کر سکتا ہے؟ چیف منسٹر نے نہیں چاہا تھا نا کچھ عرصے سے, لیکن سارے کے سارے آئی بی اوز بھی ادھر چل رہے ہیں, ٹیررسٹ کے خلاف ایکٹیویٹیز, افغان ریفیوجیز کو بھی بھیجا جا رہا ہے. اس میں آپ تو اس میں فوج کو انوالو کر رہی ہے نا, میں فیڈرل گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں. نا کس ادارے کی بات کر رہے ہیں؟ پھر آپ ادارے کی بات کرتے تو پھر مجھے پوچھنا پڑتا ہے. ایف آئی اے یہاں پہ ہے, واپڈا یہاں پہ ہے, ریلویز یہاں پہ ہے, کتنے ادارے ہیں. پاکستان کی گورنمنٹ کا ہر ادارہ موجود ہے کے پی کے اندر. آپ شیخ صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج کو چھوڑ کے باقی سب اداروں کے کام آپ بند کرا دیں گے؟ دیکھیں, فوج نے تو بارڈر کی سیکورٹی کرنی ہے. اب آپ کیا سمجھتی ہیں؟ آپ میرے منہ سے یہ کہلوانا چاہ رہی ہیں کہ میں کچھ نہیں کہلوانا چاہ رہی, میں سوال کر رہی ہوں. سوری, نہیں وہ میں کہوں گا بھی نہیں, اس لیے کہ وہ بارڈر پہ کھڑے ہیں, جو ان کی ذمہ داری ہے وہ اپنی پوری کر رہے ہیں. اگر یہ چھوٹا سا رائٹ بھی اس کو نہیں دیں گے تو ہمیں یہ نہ بتایا جائے ہمارا صوبہ کیسے چلے گا اور کیسے نہیں. پھر آپ بعد میں کسی قسم کا گلہ نہ کیجیے گا. ہمیں ایسے ڈراتے ہیں صوبہ نہیں چلے گا, وہ آگے تم چلا رہے ہو صوبہ. شیخ صاحب مجھے بتائیں, تم نے چلایا صوبہ. مجھے ایک بات بتائیں, یہ وارننگ ہے, یہ تھریٹ ہے, یا یہ خدشہ ہے؟ آپ ایسے ہی آج آپ پروگرام کو ایکسائٹنگ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. میں تو سوال کر رہی ہوں شیخ صاحب, ایکسائٹنگ خبریں تو آپ دے رہے ہیں. نہ یہ تھریٹ, نہ یہ وارننگ ہے, نہ یہ تھریٹ ہے. آپ مجھ سے ایک چیز ڈسکس کر رہی ہیں, میں آپ کو اس کے پوٹینشیل کانسیکوینسز بتا رہا ہوں. اور میں پوٹینشیل کانسیکوینسز کے بارے میں بات کر رہی ہوں. یعنی اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں سیکرٹری اطلاعات پی ٹی آئی, تو کہیں تو کنسیڈر ہو رہی ہے نا شیخ صاحب یہ بات. مطلب ہے آپ 4.5 کروڑ کے چیف منسٹر کو وہاں روڈ پہ بٹھا دیں اور آپ اس کو اس کا جو آئینی اور قانونی حق ہے وہ آپ نہ دیں, پھر آپ ہمیں بتاتے ہیں ہم کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. کہ کنسیڈر تو ہو رہی ہے نا یہ بات. وہ کریں گے, چیف منسٹر خود اعلان کریں گے نا, وہ چیف منسٹر ہے, میں تو نہیں ہوں. وہ کریں گے, میں تو آپ کو ایک جنرل ایک بات کر رہا ہوں, وہ خود کر لیں گے. وہ تکڑا آدمی اس معاملے میں, وہ جو اس نے کہنا ہوگا وہ ان کو بتا لے گا. چلے لیٹس موو آن فرام دس. فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے, ویسے ہی شی سیز والی بات میں بلیو نہیں کرتی, بٹ چلیے I'll put it in front of you. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کرائے کی ہے. کس کے کرائے کی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں صاحب کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ میں ان کی کچھ بات کا رسپونڈ کروں. تو کائنڈلی مجھے آپ ڈونٹ ریفر ٹو ہیم اینڈ آسک می اے کوشچن. مجھ سے کسی انسان کا, کسی سمجھدار آدمی کا کوئی آپ پوچھیں یا خود اپنے ریفرنس سے پوچھیں. آئی ڈونٹ او دس ٹو اینی بڈی کہ میں اس کو اس قسم کا کسی بندے کے بارے میں پوچھیں مجھ سے. بندے کے بارے میں پوچھ رہی ہوں شیخ صاحب. آپ کے سابق انفارمیشن منسٹر تھے. I refuse to respond. Fair enough. That makes sense کہ چلیے you don't agree with that. Can I say that? Well, obviously وہ کہتے ہیں کہ انگور کھٹے ہوتے ہیں, جب چیزیں لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہوتی تو چیزیں بری لگتی ہیں. آگے چلے. علیمہ خان صاحبہ پاسپورٹ نائکاپ دونوں بلاک کرنے کا حکم ہو گیا ان کے. We have already condemned it. This is not fair. وہ پی او بھی نہیں ہے اور انہوں نے اپنا جو وارنٹ ہے اویلیبل نان اویلیبل اس کی آپ نے کمپلائنس بھی کی, اس کی ویڈیوز بھی آپ دیکھ رہی ہیں اور ان کو کوئی سزا بھی نہیں ہوئی جو وہ سزا سے بھاگ رہی ہیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ چیزیں کیسے انہوں نے کر دی ہیں. یوزلی 88 کی کاروائی ہوتی ہے اس کے اندر وہ لوگ ایسے کرتے ہیں, اور جب ایک آدمی نہ پیش ہو رہا ہو یا وارنٹ کی وہ کمپلائنس نہ کر رہا ہو یا اس کو سزا ہو جائے اور وہ بھاگ جائے تو پھر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ چیزیں بند کر دو. ہاں پیشی نہیں تو انہوں نے وہ تو کر دیا نا, کمپلائنس تو کر دی انہوں نے. چلے ابھی شو کا وقت اتنا ہی ختم ہو گیا, شو کا وقت اتنا ہی ہو گیا, بٹ ول کیپ آن ڈسکسنگ دس. شیخ صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے اینڈ دین ول کنٹینیو ود دی شو. ابھی اس ٹائم پر کل جو ملاقات ہونی ہے, استنبول میں ملاقات ہونی ہے, وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے, اس کے بارے میں بات کریں گے آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. کل انتہائی اہم بیٹھک ہونے والی ہے, استنبول میں ہونے والی ہے. دوسرا راؤنڈ ہوگا افغانستان, طالبان اور پاکستان کی حکومت کے درمیان. دفتر خارجہ نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ مذاکرات جو کل ہو رہے ہیں اس کے اندر افغانستان کی طرف سے جو دہشت گردی ہو رہی ہے پاکستان کی سرزمین پر, اس پہ گہری نظر رکھے ہوئے ہیں, اس کے اوپر بات ہوگی. اور نہ صرف یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ افغانستان دوحہ مذاکرات میں جتنے بھی کیے گئے وعدے اس کو عمل درآمد کرے. اب افغانستان کی طرف سے کہا گیا جو سائن ڈاکیومنٹ تھا وہ معاہدہ تھوڑی تھا. تو دفتر خارجہ نے یہ بھی کہا ہے کہ جی افغان طالبان یہ کہیں کہ یہ کسی بھی طریقے سے معاہدہ ہے یا نہیں ہے اس سے فرق نہیں پڑتا, دس از اے سائن ڈاکیومنٹ. ہے تو سائن ڈاکیومنٹ, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے, لیکن یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کیونکہ وہاں سے ڈیمانڈز آ رہی ہیں کہ جی راہداریاں کھولیں, بارڈر کھولیں,
ट्रकों को जाने दे, ट्रेड को खोले, तो ये भी कह दिया है कि पाकिस्तानी, हर एक पाकिस्तानी की जान किसी भी तिजारत से ज्यादा अहमियत की हामिल है। इससे पहले पाकिस्तान और अफगानिस्तान तालिबान के दरमियान 18 अक्टूबर को दोहा में मुज़ाकरात हुए थे, जो 13 घंटे तक जारी रहे थे। इसके अंदर सीज फायर का माहिदा तय पाया था। अल जजीरा को इंटरव्यू देते हुए ख्वाजा आसिफ साहब ने यह कहा था कि जी अफगान तालिबान के साथ इस बात पर इतफाक किया गया है कि दहशतगर्दी को फौरी तौर पर इमीडिएटली रोका जाए और दोनों ममालिक की जानिब से इसके खात्मे के लिए बड़ी सीरियस एफर्ट्स की जाए। उन्होंने ये भी कहा था कि वो सरहदें और गुजरगाहें जो कि हालिया कशीदगी के बायस बंद की गई थी, इनका जायजा इस्तांबुल में लिया जाएगा। इसका मतलब कल लिया जाएगा। ये सारी चीजें कल होंगी। जो हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने भी ये कहा था कि पाकिस्तान तुर्किया की मेजबानी में होने वाले आइंदा इजलास के अंदर एक मौसर और काबिल तस्दीक निगरानी का निजाम बनाएगा, यानी प्रॉपर सर्वेलेंस होगी कि वहां से दहशतगर्दी आ रही है या नहीं आ रही, ताकि अफगानिस्तान की जितनी भी सरजमीन है वो पाकिस्तान के खिलाफ एटलीस्ट दहशतगर्दी के हवाले से ना इस्तेमाल हो। अभी कुछ दिनों के अंदर आपने देखा है कि दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं। सो नाउ द सर्वेलेंस मैकेनिज्म नीड्स टू बी एक्चुअली सीन। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ एम्बेसडर आसिफ दुरानी साहब मौजूद हैं, फॉर्मर एम्बेसडर, अफगानिस्तान को भी बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, ईरान को भी बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, सो ही नोज दिस रीजन वेरी वेल। थैंक यू वेरी मच एम्बेसडर साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। हमारे साथ मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब मौजूद हैं, इज ए डिफेंस एनालिस्ट एंड ऑफ कोर्स ही ऑल्सो नोज के ये मामलात अफगानिस्तान वेस्टर्न और ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर किस तरीके से चलते हैं। थैंक यू वेरी मच जल साहब, आपने भी ज्वाइन किया। एम्बेसडर स्टार्टिंग फ्रॉम यू, कल के मुज़ाकरात से पहले बहुत सारे इश्यूज हो गए। वो मुज़ाकरात से पहले ये इशू है, वो कहते हैं मुआहिदा तो था ही नहीं, साइन कर दें, साइन करके फिर जाएं। इससे पहले भी बहुत सारे वादे किए गए कि हमारी सरजमीन से, वो दोहा पीस एग्रीमेंट था, उसके अंदर भी कहा गया कि पाकिस्तान के खिलाफ या किसी भी मुल्क के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी, लेकिन हुई, तवातुर से हुई, और उनको मालूम है कि वहां अड्डे भी मौजूद है दहशतगर्दी के, दे नो दैट वेरी वेल, लेकिन ऐसा होता रहा। सो क्या गारंटी है कि कल भी जो बात होती है, कल भी जो माहिदे होते हैं, उसके ऊपर भी अमल दरामद किया जाएगा? देखिए, करना तो पड़ेगा, वरना तो फिर माहिदा टूट जाएगा। हाँ। और इसमें जो है दो मीडिएटर्स भी रहे हैं, कतर और तुर्की, तो इसलिए अब इस माहिदे की जो अहमियत है वो जरा मुख्तलिफ है। जो बायलैटरली एश्योरेंसेस तालिबान कराते रहे हैं और उसमें कीजिए हम आप वाज़े फर्क देखेंगे, हम एक्शन लेंगे। एटलीस्ट एज स्पेशल रेप फॉर अफगानिस्तान में 3 दफा तो मुझे ये एश्योरेंसेस दी गई थी, लेकिन वो वाकयात बढ़ते ही गए टेररिज्म के। तो इसलिए ये कतर और तुर्की का इसमें आना जो है, इससे ये बात जो है और रीइंफोर्स हो जाएगी कि अफगान तालिबान अपने कहे पे कितना अमल करते हैं। जी, बट मैसेज प्रॉब्लम ये है कि बायलैटरल जो बातें होती रही, जो आपने कहा आपको रीअश्योरेंस दी जाती रही, बट देयर वाज नथिंग दैट वाज हैपनिंग। लेकिन वो जो दोहा पीस एग्रीमेंट है वो तो बायलैटरल नहीं था, उसके अंदर तो कतर भी था, उसके अंदर अफगान तालिबान भी थे, उसके अंदर यूएस भी था, लेकिन वो वाला माहिदा भी नहीं जो है वो बेल भी किसी मुंडे नहीं चढ़ी। तो फिर देखिए उस एग्रीमेंट का जो क्रक्स था वो तो अमेरिकन एंड नेटो ट्रूप्स विड्रॉल था, वो उसकी सबसे बड़ी बात थी। और उसके बाद फिर साथ में वो अमेरिका और उनके एलाइज, अगर आप दोहा एग्रीमेंट को पढ़ें तो अमेरिका और उसके एलाइज ये था। उसमें वो आप इसको इंटरप्रेट ये करेंगे पाकिस्तान भी शामिल होगा, तो आई टेक इट विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट, क्योंकि अमेरिकन हैं वो उसमें अपने नेटो के जो एलाइज हैं उनको ज्यादा अहमियत देते हैं। और फिर अमेरिका ने एक्चुअली अमेरिका रहना नहीं चाहता था, तो उन्होंने उस साइन किया एंड दे लेफ्ट इट, और दे लेफ्ट इट फॉर गुड। एटलीस्ट पिछले 4 सालों के अंदर जो चीज है आप देख रहे हैं कि अफगानिस्तान के $9 बिलियन के एसेट्स फ्रीज किए हुए हैं। अफगानिस्तान नॉर्मल बैंकिंग नहीं कर सकता, तो उनको जो है अगर इस अफगानिस्तान को अभी संभाला है तो उनके इमीडिएट नेबर्स और रशिया ने संभाला है थ्रू करेंसी स्वैप और बार्टर ट्रेड। सो साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि वो जो प्रिसाइसली लिखा हुआ है कि अफगानिस्तान soil will not be used against US and its allies, उसके अंदर पाकिस्तान शामिल नहीं है। I think जनरल साहब is disagreeing to that. जनरल साहब, why do you disagree? No. अच्छा, Adhika, with all my respect, जी सब बिल्कुल इज राइट जी। वो नेटो एंड अलाइज के बारे में है, उस पे बाकी नेबर्स या किसी और का कोई जिक्र नहीं है जी। इट इज ऑल अबाउट नेटोज एंड देयर अलाइज। तो मतलब पाकिस्तान उसके अंदर शामिल ही नहीं था? इंटरप्रिटेशन की जी, सॉरी, नहीं, पाकिस्तान नो जी, पाकिस्तान इज नॉट दैट पार्ट ऑफ दैट दिस प्रॉमिस। उसका
जी जान साहब जी, तो पाकिस्तान को डेलिबरेटली क्या जी, पाकिस्तान उस वक्त इतना मीनिंगफुल ही नहीं था जी। टू बी वेरी ऑनेस्ट, पाकिस्तान तो अब सामने लाइमलाइट में आया है, और पाकिस्तान इस पूरा जो सिक्योरिटी स्ट्रक्चर है या जो आर्किटेक्चर है साउथ एशिया का, उस वक्त तब ही फिगर आउट हुआ है जब अमेरिकन को पाकिस्तान की जरूरत पड़ी है। अदरवाइज तो पाकिस्तान को एक कसस बनाए रखा गया अपने फेलियर्स को छुपाने के लिए। जंग अमेरिका हारे, लेकिन आप रीजन में ये डाल सकते हैं कि जी पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा था तालिबान को। देखिए अनीका, जो पाकिस्तान के साथ उससे पहले भी जुल्म हुआ, अफगानिस्तान की अवाम को जो हमारे खिलाफ किया गया ना, उन अवामिल को जानना बड़ा जरूरी है। अमेरिकन 20 साल नॉर्दर्न अलायंस और बाकी अफगानियों को ये बताते रहे कि जो तालिबान की जो मुसीबत आपके सर पे पड़ी है, इसका रिस्पॉन्सिबल। जान साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट। मैं अब हिस्ट्री में जाने से ज्यादा इस बात में ज्यादा इंटरेस्टेड हूं कि अगर फॉर एग्जाम्पल ये मुआहिदा हो जाता है तो फिर क्या होगा, और अगर ये मुआहिदा नहीं होता या वो अग्री करने के बावजूद भी उसके ऊपर किसी भी तरीके से इंप्लीमेंटेशन नहीं कराते, तो फिर हमारा डिफेंस स्ट्रैटेजी क्या होगी? देखिए अनीका, पाकिस्तान को इस मुआहदे को कराने के लिए एम्बेसडर आप बेहतर जान सकते हैं, लेकिन ये कराने के लिए इसको गारंटर्स और जो थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, और खासतौर पे अमेरिका को मे बी नॉट डायरेक्टली बट इनडायरेक्टली इन्वॉल्व करना पड़ेगा, ताकि जो दूसरी ऑप्शन है ना जी, जैसे आपने सैंक्शंस उन पे लगानी है, ह्यूमन राइट्स वायलेशन के केसेस हैं, या जो बाकी चीजें, उसके साथ जोड़ना जरूर पड़ेगा, ताकि आप दुनिया को बता सके जी देखिए ये मुआहदा इन्होंने किया है, ये उसकी पासदारी नहीं कर रहे हैं, और अब अदर ऑप्शंस देखिए ना। पाकिस्तान को एक होलसम पॉलिसी बनानी होगी जिसमें तमाम कॉन्टीजेंसीज एंड अदर ऑप्शंस डालनी होगी कि अगर वो मुआहदे से इनकार करते हैं, अगर काइनेटिक यूज करते हैं, अगर क्वर्जन यूज करते हैं, हाइब्रिड क्वर्जन भी कर रहे हैं ना वो, और अगर वो एज अ क्लाइंट ऑफ प्रॉक्सी लड़ते हैं, जो इंडिया की वो जंग लड़ रहे हैं पाकिस्तान में, तो ये उसके ऊपर कदगने होंगी, और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी और रीजनल पावर्स उसके बीच में आएंगी। ये कहना, ये तो डिप्लोमेटिक साइड हो गई ना जान साहब, ये तो डिप्लोमेटिक साइड हो गई, लेकिन हमारी तरफ से मिलिट्री रिस्पांस भी तो गया ना। अच्छा, मिलिट्री रिस्पांस का बड़ा कॉन्फिडेंटली जी, मैं मिलिट्री रिस्पांस का आपको बता दूं, जो 2 वॉर सिनेरियो किया हुआ है, बेसिकली ये कश्मीर की वजह से, और इंडियन ही एप्लीकेशन इसको समझे, उसका जरा अभी आम बढ़ गया। पहले इनकी भी एप्लीकेशन थी अपने मकासद, लेकिन अब इंडियन एप्लीकेशन लीड में आ गई है, तो ये एक सिनर्जी उन्होंने क्रिएट कर दी है। पाकिस्तान इज बैलेंस अनीका, राइट। पाकिस्तान ने ये वॉर गेम किया हुआ है। पाकिस्तान ने देखिए, अगर वॉर गेम न किया होता तो कभी नोबडी कुड थिंक कि काबुल में जाके आप स्ट्राइक करेंगे या कंधार में डीप जाके स्ट्राइक करेंगे इन दिस एनवायरमेंट, जब सारे आपको लेक्चर देने के चक्रों में पूरे पाकिस्तान को, और इसको डेलिबरेटली पख्तून कॉन्फ्लिक्ट बनाया जा रहा है। दिस इज कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। दिस इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन इंडिया अफगानिस्तान सिनर्जी एंड ज्वाइंट एफर्ट अगेंस्ट पाकिस्तान। इसका न किसी पख्तून से कोई ताल्लुक है, न चाहे वो कुन्नड़ में हो, चाहे खार बाजोड़ में हो, या कराची, इस्लामाबाद या लाहौर के बॉर्डर्स के ऊपर हो। दिस इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान, इसको वहीं पे रखा जाए, वरना पाकिस्तान के अंदर ही डाइल्यूट हो जाता है जी हमारा रिस्पॉन्स। पाकिस्तान मिलिट्री इज बैलेंस एंड दे विल टेक ऑन द टारगेट्स अगर वो कंटिन्यू करेंगे। यू हैव टू क्रिएट काइनेटिक एनवायरमेंट फॉर अ बेटर डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल डायलॉग। ठीक हो गया। अच्छा, ये एनवायरमेंट आप देख रहे हैं बस साहब, ये जो बेटर एनवायरमेंट है फॉर द डिप्लोमेटिक एफर्ट्स, बिकॉज मुझे भी थोड़े पहले राना सनाउल्लाह साहब बता रहे थे कि वो ममालिक जो हमारे साथ सदियों से या दहाइयों से हमारे साथ हैं, वो भी, और वो जो अभी दोबारा वापस हमारी तरफ आए हैं वो भी, उन दोनों को पता था कि हम क्या एक्शन ले लग गए, एंड दे वर ओके विद दैट। वेल, ये तो राना साहब बेहतर जानते, लेकिन जो इस वक्त प्राइमा फेसाई जो कुछ नजर आ रहा है उसमें यह है कि ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट थी जिसमें कतर और तुर्की शामिल हैं, और ये जो कल जो राउंड होने जा रहा है तो इसमें मेरे ख्याल में स्टॉक टेकिंग होगी कि जिसमें अफगान साइड ये बताएगी कि उन्होंने क्या इकदाम लिए, और ये जरूरी भी है क्योंकि अब तक जैसे आपने अपने इंट्रो में भी बताया कि इस वक्त जो है बॉर्डर बंद है, एक्चुअली बंद है, सिवाय उसके कि जो अफगान डिपोर्टीज थे उनको भेजा गया। बाकी आप देख लें यहाँ पाकिस्तान में टमाटर के रेट कहाँ से कहाँ चले गए, इसी तरह उनको भी नुकसान हो रहा है, तो नुकसान दोनों साइड पे है, और बेहतर यही है कि गुड सेंस शुड प्रिवेल, और ये अफगान साइड को ये एहसास करना होगा कि वो आइलैंड में नहीं रहते हैं, वो इस खित्ते का हिस्सा है, और यहाँ पे उनको अच्छे हमसायों की तरह रहना है, और उसके लिए उनको वो इकदाम लेने हैं जिससे हमसायों को नुकसान ना पहुंचे। और इसमें सिर्फ पाकिस्तान अकेला नहीं है, चाइनीज रिजर्वेशंस है अबाउट ETI है,
ایران میں جو ہے ISKT کا اٹیک ہو چکا ہے, ماسکو میں ISKT کا اٹیک ہو چکا ہے, ازبکستان اور تاجکستان میں بھی اٹیک ہو چکے ہیں, اور پھر یہ بھی نون فیکٹ ہے کہ افغانستان میں کوئی درجن سے زیادہ ٹیررسٹ گروپس ہیں جن کا وجود ہے, اور وہ افغان سائڈ اگر اس کو طالبان سائڈ اس کو ڈینائی بھی کرتی ہے تو UN کی رپورٹس, کوارٹرلی رپورٹس جو UN سیکورٹی کاؤنسل میں آتی ہیں یا انٹرنیشنل NGOs ہیں, ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہیں انکلوڈنگ Amnesty انٹرنیشنل, ان کی رپورٹس جو ہے ان میں یہ واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ افغانستان کے اندر ان ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا وجود ہے. اب افغان طالبان کو اگر یہ ان کو دنیا کا حصہ بننا ہے, اس ریجن کا حصہ بننا ہے, تو ان کو پھر ایک کوآپریٹو مولڈ کی طرف آنا پڑے. وہ ایکسکلوسو جو وہ ہے ایٹیٹیوڈ, اس سے ان کو خود نقصان ہوگا, اور ان کی جو اپنی کریڈیبلٹی ہے اس کو جو ہے نقصان پہنچے گا, وہ جو کہ آلریڈی بڑی فرجائل ہے اس ٹائم پر. ایمبیسڈر صاحب آصف درانی صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. جلال زاہد محمود صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. واز اے پلیزر ہیونگ یو. اختتام کی طرف جاتے ہیں, لیکن ایک بات ہے کہ جب تک امن سے رہنا نہیں سیکھے گا افغانستان, تو پاکستان نے بھی اس بار جو ہے وہ اپیزمنٹ والی پالیسی تو بڑی پیچھے چھوڑ دی ہے. سو کل کے بعد جو کل معاہدے ہوں گے, وی ہیو ٹو کیپ این آئی آن دیٹ, کیونکہ پچھلے جو معاہدے تھے اس کو معاہدے کا آپ نام نہیں دے رہے ہیں. دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے, لیٹس سی, ول ڈسکس اٹ ٹمورو ایز ویل انشاءاللہ. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.